अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक सांप और एक नेक इंसान का वाकया सुनाने वाले हैं, जिसको सुनकर आप हैरान और परेशान हो जाएंगे और सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि क्या कभी ऐसा भी हो सकता है। ये वाकया यकीनन आपको अंदर से झिंझोड़ कर रख देगा। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देखते हैं आज की वीडियो को। एक शख्स जंगल से गुजर रहा था। उसने देखा कि खारदार झाड़ियों में यानी कांटेदार झाड़ियों में एक सांप फंसा हुआ है और वो सांप जख्मों से बिल्कुल चूर है और तड़प रहा है। उस सांप ने बड़ी रहम की नजरों से, मिस्कीन नजरों से उस आदमी की तरफ देखा जैसे वो उससे मदद मांग रहा हो। उस आदमी ने जब उस सांप को देखा तो उसको भी सांप पर तरस आ गया। उसने एक जैतून की टहनी यानी शाख लेकर उस जख्मी सांप को खारदार झाड़ियों से और कांटेदार झाड़ियों से बाहर निकाला और बाहर निकालकर उसे छोड़ दिया। बाहर निकलने के बाद सांप ने बजाय उस आदमी का शुक्र अदा करने के, सांप ने फुफकारना शुरू कर दिया। अपनी औकात पर आ गया और कहने लगा, मैं तुमको डसूंगा। वो आदमी तो बड़ा मुश्किल में फंस गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हो गया और ये सांप ऐसा क्यों कर रहा है। वो डर गया। उसने भागने की कोशिश की मगर सांप के जहर से वो भाग भी न सका। उस आदमी की हालत तो ऐसी हो गई कि नेकी गले पड़ गई। उस आदमी ने सांप से कहा, मैंने तुम्हारे साथ नेकी की मगर तुम बजाय मेरा शुक्रिया अदा करने के, मशकूर और ममनून होने के, उल्टा मुझे ही डसने पर आमादा हो। तो सांप ने कहा, भाई साहब, ये नया जमाना है, यहां पर नेकी का बदला बुराई से दिया जाता है। उस आदमी ने कहा, नहीं नहीं, ये गलत बात है। जमाना इतना भी खराब और बेकार नहीं हो गया कि अभी भी यहां पर नेकी का बदला बुराई से ही दिया जाता है। तुम अगर चाहो तो हम किसी इंसाफ करने वाले के पास चलते हैं, अपने दरमियान किसी को फैसल बना लेते हैं, वही हमारा फैसला करेगा। मैंने नेकी की, इसलिए मेरे ख्याल में नेकी का बदला नेकी है और फैसला मेरे हक में होगा। सांप ने कहा, क्योंकि वो नए जमाने को जानता था। उसने कहा, कोई बात नहीं, ये रहा घोड़ा, ये रहा मैदान, चलो फैसला करवा लेते हैं। ये कौन सा मुश्किल काम है, चलो चलते हैं। लेकिन सांप ने जाते जाते कहा, याद रखना, आज का जमाना नेकी का बदला बुराई से देने का है, इसलिए फैसला मेरे हक में होगा। कहा कि चलो देखते हैं। सबसे पहले ये दोनों यानी आदमी और सांप एक गाय के पास गए और अपना मुकदमा बयान किया और साथ में ये भी कहा, देखो ये सांप कह रहा है कि आज के जमाने में नेकी का बदला बुराई है। गाय ने सारी कहानी सुनी और ठंडी आह भरकर बोली, ऐ शख्स, शायद तुम्हें ये कबूल ना हो और तुम इस बात को मानने को तैयार ना हो, लेकिन आज के जमाने में नेकी का बदला बुराई ही से दिया जाता है। मुझे देखो, मैं जवान थी, मालिक को दूध देती थी, मालिक का बोझ उठाती थी, उसके बच्चे मेरा दूध पीकर जवान हुए, मालिक मेरा ख्याल रखता था, मुझे चारा और पानी देता था। लेकिन अब मैं बीमार हो गई हूँ, बूढ़ी हो गई हूँ, अब मैं दूध देने के काबिल नहीं रही, उसका बोझ उठाने के काबिल नहीं रही, तो मालिक ने मेरा ख्याल रखना छोड़ दिया और मुझे दरिंदों के हवाले कर दिया है। अब मैं भूखी मरूं या प्यासी मरूं, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसलिए मैं भी इस बात को मानती हूं कि नेकी का बदला बुराई ही से दिया जाता है, जो मेरे साथ हुआ। यह सुनकर तो सांप और खुश हो गया और फुफकारने लगा और कहने लगा, अब तो मैं तुमको जरूर डस लूंगा। वो आदमी और ज्यादा परेशान हुआ। उसने सोचा, ये गाय भी एक बीमार जहन की मालिक है और अरबी में कहावत है कि बीमार की राय भी बीमार ही होती है, चलो किसी और से पूछते हैं। सांप उसकी बात मान गया। आगे उनको एक गधा मिला। गधे को इन्होंने पूरी कहानी सुनाई। गधे ने बड़े इत्मीनान के साथ पूरी बात सुनी और सुनने के बाद कहने लगा, ऐ शख्स, मेरे ख्याल में आज के जमाने में नेकी का बदला बदी ही है, यानी नेकी का बदला बुराई ही है। मेरे साथ देखो न क्या हुआ। जब मेरे अंदर दम खम था, मेरा मालिक दिन रात मुझ पर सवार रहता था। मेरे मालिक ने मुझको सवारी करके मुझे देहात देहात, शहर शहर घुमाया और मुझ पर मेरी ताकत से 2 गुना बोझ लादा करता था। मैंने सारी जिंदगी उसके लिए काम किया,
جب میں بوڑھا ہو گیا تو میرے مالک نے مجھے مار پیٹ کر گھر سے باہر نکال دیا۔ اب میں جنگل میں درندوں سے بچتا پھرتا ہوں، میرا کوئی پرسان حال نہیں، مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اس لیے میری زندگی کا تجربہ مجھے یہی بتاتا ہے کہ آج کے زمانے میں نیکی کا بدلہ برائی سے دیا جاتا ہے۔ سانپ گدھے کی یہ بات سن کر اور خوش ہوا اور پھر سے پھپکارنے لگا اور کہنے لگا، اب تو میں تجھے ضرور ڈس لوں گا، اب میں تجھے نہیں چھوڑوں گا۔ وہ آدمی منت سماجت کرنے لگا اور سانپ سے کہنے لگا، سانپ صاحب ایک اور موقع مجھے دو۔ یہ گدھے میں کہاں عقل ہوتی ہے؟ یہ گدھا بے وقوف جانور ہوتا ہے، بے عقل جانور ہوتا ہے۔ ہم کہاں اس کے پاس فیصلہ کرانے کے لیے آ گئے؟ ایک کام کرتے ہیں، کسی عقل مند کے پاس چلتے ہیں، کسی دانا کے پاس چل کر اپنا فیصلہ کرواتے ہیں۔ وہ آدمی سانپ کے آگے منتیں کرنے لگا تو سانپ اس کی بات مان گیا، یعنی اس کا دل نہیں چاہ رہا تھا ماننے کو، لیکن پھر بھی وہ مان گیا، کیونکہ دو فیصلے سانپ کے حق میں ہو چکے تھے، اس لیے سانپ کو امید تھی کہ تیسرا فیصلہ بھی اسی کے حق میں ہوگا۔ اس بار وہ دونوں بھی، یعنی وہ آدمی اور سانپ، ایک بزرگ کے پاس پہنچے، ایک دانا اور عقل مند انسان کے پاس پہنچے اور سارا واقعہ سنا دیا، ساتھ میں یہ بھی بتا دیا کہ گائے نے اور گدھے نے کیا فیصلہ دیا تھا۔ بزرگ ذرا ہوشیار انسان تھے، دانا اور عقل مند تھے، انہوں نے پورا قصہ سنا اور ان سے کہا، مجھے ان جھاڑیوں کے پاس لے چلو جہاں سے تم نے اس سانپ کو نکالا تھا۔ پہلے وہ جو انسیڈنٹ ہوا تھا اس کو ہمیں ریکریٹ کرنا ہوگا، یعنی پہلے تم چل کر سانپ کو جھاڑیوں میں پھینکو اور پھر میرے سامنے نکالو، میں دیکھوں گا کہ تم نے اسے نکالا کیسے تھا، اس کے بعد ہی میں فیصلہ کروں گا۔ بہرحال ایسا ہی کیا گیا۔ وہ تینوں جھاڑیوں کے پاس گئے اور سانپ کو دوبارہ اس خاردار اور کانٹے دار جھاڑیوں میں پھینک دیا گیا، اور جیسے ہی وہ آدمی سانپ کو دوبارہ نکالنے کے لیے ان جھاڑیوں میں ہاتھ ڈالنے لگا تو اس بزرگ نے، یعنی اس عقل مند انسان نے، اس آدمی کا ہاتھ پکڑ لیا اور اس کو منع کر دیا اور کہا کہ اس سانپ کی اوقات نہیں ہے کہ اس کے ساتھ بھلائی کی جائے، اس کے ساتھ رحم کا معاملہ کیا جائے، اس کی جگہ یہ خاردار جھاڑیاں، یہ کانٹے دار جھاڑیاں ہی ہیں، اس لیے بہتر یہی ہے کہ اس سانپ کو، اس زہریلے سانپ کو یہیں پڑا رہنے دو، اسے یہیں مرنے دو، کیونکہ اسے جو بھی نکالے گا وہ خود نقصان اٹھائے گا۔ میرے بھائیوں اور بہنوں اور دوستوں، اس قصے میں ہمیں بہت کچھ سبق سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہماری زندگی میں بھی ہمارا واسطہ، ہمارا پالا کئی طرح کے سانپوں سے پڑتا ہے۔ کچھ آستین کے سانپ، کئی مذہب کے نام پر لوٹ مار کرنے والے سانپ، کچھ خون چوسنے والے سانپ، کچھ رنگ بدلنے والے سانپ، اور کچھ خاندانی سانپ جو نسل در نسل زہر پھونک رہے ہیں، ہمیں ڈس رہے ہیں۔ جن سانپوں کو خاردار جھاڑیوں میں اور جن سانپوں کی جگہ کانٹے دار جھاڑیاں تھیں، ہم نے وہاں رہنے دینے کے بجائے انہیں وہاں سے نکال کر اونچے مقام پر پہنچا دیا، انہیں اچھی اچھی مسندیں دے دیں۔ اب وہ سانپ اپنی فطرت پر آ گئے ہیں، کیونکہ سانپ اور بچھو اپنی فطرت کو نہیں بدلتے، ان کا کام ہی ڈسنا ہے، ان کا کام ہی ڈنک مارنا ہے۔ اس لیے یہ جو سانپ اونچے اونچے مقام پر پہنچ گئے ہیں، یہ اپنے دوستوں کے ساتھ، جنہوں نے ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کیا ہے، انہیں اس مقام پر پہنچایا، اس کرسی پر پہنچایا، یہ انہی کے ساتھ اور انہی کو ڈسنے کا کام کر رہے ہیں، اور خود محل پر محل تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیں، یہ سانپ کئی طریقوں سے ہمیں ڈستے ہیں، کبھی دوستی کے نام پر، کبھی جھوٹے رشتوں کے نام پر، کبھی رہبری کے نام پر۔ ان سانپوں کا اصل مقام اور اصل جگہ وہ خاردار جھاڑیاں، وہ کانٹے دار جھاڑیاں اور وہ اندھیرے بل ہی تھے، لیکن ہم نے غلطی سے انہیں اونچے مقام پر پہنچا دیا۔ اور زندگی میں ایک بات یاد رکھیں، کبھی گائے اور گدھے جیسی سوچ رکھنے والے لوگوں سے فیصلہ مت کرواؤ، ایسے لوگوں کو دوست مت بناؤ، وہ ہمیشہ غلط ہی فیصلے دیں گے، بیمار ہی فیصلے دیں گے۔ اپنے فیصلوں کو نیک لوگوں کے ہاتھوں میں سونپو، دیندار لوگوں کے ہاتھوں میں سونپو، کیونکہ ان کے پاس علم ہوتا ہے، انصاف ہوتا ہے اور فیصلہ کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ دوستوں، مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر لیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور آج کی اس ویڈیو سے آپ نے کیا سیکھا کمنٹ باکس میں جا کر
ضرور کمنٹ کریں اور آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔